وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی برائے ای سی ایل کا اجلاس، 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کر دی گئی۔ مزید بتا رہے ہیں آج نیوز کے نمائندے فہد بشیر۔ جی فہد، اکین 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی گئی ہے، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، دیکھیں وفاقی کابینہ کی ذیلی کمیٹی برائے ای سی ایل کا اجلاس ہوا ہے۔ وزیر داخلہ سرفراز احمد بگٹی، وزیر مواصلات ریلوے شاہد اشرف تارڑ کے اجلاس میں شرکت ہوئے۔ اجلاس میں وزارت داخلہ، وزارت قانون اور دیگر اداروں کے افسران نے بھی شرکت کی۔ اجلاس میں ای سی ایل سے متعلق مختلف مریض کے کیسز کا جائزہ لیا گیا۔ ذیلی کمیٹی نے مختلف محکموں اور ایجنسیوں کی طرف سے بھیجے جانے والے 17 افراد کے نام ای سی ایل میں ڈالنے کی سفارش کی ہے۔ 7 مختلف مریض کے کیسز کو ای سی ایل سے نکالنے کی بھی سفارش کی گئی ہے۔ نظر ثانی کے لیے پیش کیے گئے اپیلوں میں سے 5 افراد کے نام ای سی ایل سے نکالنے کی سفارش کی گئی ہے۔ ذیلی کمیٹی کی سفارشات حتمی منظوری کے لیے نگراں وفاقی کابینہ کو ارسال کی جائیں گی۔ جی فہد بشیر، آپ کا بہت شکریہ۔